فاروق آباد سے اہم خبر آپ کو دیں گے۔ فاروق آباد میں آتش زدگی کا واقعہ۔ فاروق آباد لاہور سرگودا روڈ پر واقع اسپیئر پارٹس کی دکان میں شارٹ سرکٹ کے باعث آگ لگ گئی۔ دکان میں پڑا لاکھوں روپے کا سامان جل کر راکھ کا ڈھیر بن گیا۔ ریسکیو 1122 اور فائر بریگیڈ کی ٹیموں نے آگ پر قابو پا کر سات والی دکانوں کو جلنے سے بچا لیا۔ فاروق آباد سے رپورٹ پیش کر رہے ہیں آصف علی۔